अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट अनिशा और आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ और हमारा शो आगाही वर्ल्ड पॉपुलेशन डे पे आज हम शो कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस आपको दे सकें वो ज़रूर दें, क्योंकि इसमें मैं ये समझती हूँ कि हर एक सिंगल इंसान का फ़ायदा है। अगर हम लोग ये सोचते हैं कि हमें क्यों रोका जाता है, आबादी बढ़ाने से क्यों रोका जाता है, इनको क्या मसला, मतलब ये मैं आम अल्फाज में इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि जब भी मैं अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स करती हूँ उसमें हमें यही चीज़ें सुनाई देती हैं कि गवर्नमेंट इस तरह के प्रोग्राम्स क्यों करती है। हमारी ज़िंदगी है, हमने अपनी फैमिली बनानी है, हमने अपनी फैमिली को आगे लेके चलना है, तो शायद बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं पता। आज हम आपको बताएंगे कि इस तरह के जो प्रोग्राम्स होते हैं जिसमें आपको अवेयरनेस दी जाती है और आपको बताया जाता है कि जो है अगर वो एक था ना कि कम बच्चे खुशहाल घराना, तो वाकई अगर आपकी फैमिली में उतने बच्चे या उतनी फैमिली छोटी फैमिली होगी जिससे आप उनका अच्छा फ्यूचर भी देख सकते हैं, आप अपने बच्चों को अच्छी तालीम भी दे सकते हैं, अच्छी तरबियत भी दे सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो आज हम इंशाल्लाह अपने शो पे अपने जो हमारे गेस्ट हैं उनसे बात करके आपको बताएंगे। हमारे साथ हमारी बहुत अच्छी डॉक्टर फरजाना भागात मौजूद है, उनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा सा आगे जाके आपका नाम थोड़ा मुश्किल हो जाता है कोई बात नहीं, कभी कभी बहुत सारी चीज़ें मुश्किल, पर आप जिस टॉपिक पे बात करने वाली हैं वो और लोगों के लिए बहुत आसानी पैदा कर देगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, इसी के साथ साथ हमारे दूसरे जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद बिलाल खान, उनको वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं ये पूछूंगी कि जब भी हम इस तरह की बात होती है, आपने भी शायद बहुत सारे पेशेंट, बहुत सारे लोग और आसपास सुना होगा कि जब भी बात होती है कि आबादी बहुत बढ़ चुकी है, अब आबादी पे कंट्रोल करना चाहिए, एक आम अल्फाज में मैं बोलूँ क्योंकि हमने ये बात आगे तक पहुंचानी है। ये बात सिर्फ हम 4-6 लोगों में या वो जो पढ़े लिखे लोग होते हैं जो मुश्किल अल्फाज समझ जाते हैं, ये आज का शो उनके लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए जो अपने फ्यूचर को समझ नहीं रहे और आबादी बढ़ाने में उनका अहम एक किरदार है। तो मुझे बताइएगा, इस तरह की सोच आपने देखिए लोगों में, इस तरह के लोगों को आपने फेस किया है जिनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है कि गवर्नमेंट या इस तरह के कुछ इदारे क्यों काम करते हैं, आबादी को क्यों रोकना चाहते हैं, इसमें इनका क्या फायदा है, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल। एक्चुअली मोस्टली हमारा तो डेली का काम, क्योंकि मैं रेडी डिफरेंट में एज ए मेडिकल ऑफिसर, इंचार्ज मेडिकल ऑफिसर काम करती हूँ, तो डेली हमारा पहले मैं क्लियर कर दूं कि हमारा पेशेंट नहीं होता, हमारा क्लाइंट होता है, क्योंकि हेल्दी बंदे को हम क्लाइंट ही बोलते हैं। तो डेली जब आते हैं तो मेरी अपनी पर्सनली नॉलेज ये है कि लोगों में मतलब वो उसको अपना पर्सनल इशू समझते हैं कि हमारी अपनी मर्जी है, हमें 2 बच्चे हों, हमारे 4 बच्चे हों, हमारे 6, किसी को इससे क्या कंसर्न है। लेकिन ज्यादातर फिर वो ही बंदे जब हम बहुत से आके बहस मुबाहिसा करते हैं हमारे साथ, जब उनको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं तो डेफिनेटली थोड़े बहुत हो तो जाते हैं, लेकिन फिर भी उनकी वही होती है कि जी हमारी मर्जी है, हमें 2 बच्चे हों, 4 हों, आप लोगों का कैंसर है, गवर्नमेंट को फायदा मिल रहा है, आप लोगों को फंडिंग होती है, उन लोगों को मतलब ये कॉन्सेप्ट है कि अगर हम गवर्नमेंट नहीं तो गवर्नमेंट को कोई पैसे मिलते हैं, पता नहीं क्या है उनकी सोच। अक्सर ये हमने बहुत फेस किया और बल्कि बहुत से लोगों को तो हार्शली भी ट्रीट करते हैं। ठीक। अच्छा, मुझे बिलाल खान साहब से मैं पूछूंगी कि कदम बा कदम क्या है, मतलब नाम तो बड़ा अच्छा लग रहा है कदम बा कदम, पर हमारे देखने वालों को अगर आप बताना चाहें डिटेल में। अच्छा, कदम ब कदम जो है ये हमारा एक प्रोजेक्ट है पाथफाइंडर इंटरनेशनल का, जो कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में काम कर रहा है। हम 4 सूबों में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, पॉलिसी के हवाले से, एडवोकेसी के लिहाज से हम इनको जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं। और ये जो प्रोजेक्ट है बेसिकली ये एक तवातुर है। हमारा एक प्रोजेक्ट चला था नया कदम के नाम से, जिसमें हमने सिंध और पंजाब की जो गवर्नमेंट है उनको हमने सपोर्ट किया इन टर्म्स ऑफ फैमिली प्लानिंग, ख़ास तौर पे उस जगह पे जहाँ पे पोस्टमार्टम फैमिली प्लानिंग जहाँ पे होती है उनके साथ हमने उनको सपोर्ट किया, उनके लिए पॉलिसीज़ बनाई डिफरेंट किस्म की, उनकी स्ट्रेटजीज बनवाई और फिर जो है उनकी हमने मदद की कि इसको कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। उसका नेक्स्ट स्टेप जो है वो है कदम ब कदम, और इस कदम ब कदम जो है इसमें हम तमाम 4 सूबों में काम कर रहे हैं गवर्नमेंट के साथ। और इसमें जो बुनियादी जो फ़र्क आया है वो ये है कि हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट की ऐसे मदद कर रहे हैं कि इनकी जो पॉलिसीज़ हैं या जो स्ट्रेटजीज़ बनती हैं उसमें इनकी सपोर्ट भी करें, साथ में जो है जहाँ जहाँ पे हमें लगता है कि गवर्नमेंट के साथ हम शाना बशाना काम कर सकते हैं तो उसमें हम इनके साथ चल रहे हैं। जैसे कि हम इंस्टीट्यूशनलाइज करना चाह रहे हैं इसमें पोस्टमार्टम फैमिली प्लानिंग को,
اور اس میں جو ہے وہ ہم ان کو سپورٹ فراہم کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ مختلف قسم کی کوارڈینیشن میٹنگز ہم کر رہے ہیں، ان کی سپورٹیو سپرویژن جو ہے اس میں ہم ان کی مدد کر رہے ہیں۔ ساتھ میں جو گورنمنٹ کے جو سیٹ ٹولز ہیں جن کو DHIS کہتے ہیں، ان کو جو ہے اس کے اندر مختلف انڈیکیٹرز ہیں ہمارے پوسٹ پارٹم فیملی پلاننگ کے PPFP اینڈ PAFP، اس انڈیکیٹرز کو اس کے اندر شامل کر رہے ہیں۔ نہ صرف شامل کر رہے ہیں بلکہ ان کی جو ٹیکنیکل گائیڈنس ہے وہ بھی ان کے ساتھ ان کی کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے جب یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہو جائیں گی تو اس کے بعد جو ہے ان کے ساتھ ان چیزوں کو مانیٹر کرنا، اس کے اوپر پراپر ٹریننگ کرنا اور اس کو آگے لے کے چلنا۔ اس کے ساتھ جو ہے جو بہت ایک اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ فیملی پلاننگ کے اوپر، جیسے ابھی ہماری ڈاکٹر صاحبہ نے یہاں پہ بات کی کہ فیملی پلاننگ کے اوپر کام کرنا تو یا اس کی سروس ڈیلیوری تو ایک طرف، لیکن جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہے جو سوشل اینڈ بیہیویئر چینج کمیونیکیشن ہے، کہ جس کے اندر ہم لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ فیملی پلاننگ ہے کیا، اس کی اہمیت کیا ہے، اس سے کیسے ہماری زندگی بدل سکتی ہے، اور کیسے جو ہے ہم نہ صرف اپنی بلکہ اپنی نسلوں کو سنوار سکتے ہیں۔ تو اس پروجیکٹ کے اندر جو ہمارا ایک بہت اہم کمپوننٹ ہے وہ ہمارا سوشل اینڈ بیہیویئر چینج کمیونیکیشن ہے، جس میں ہم تمام گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں، جس میں ہم لینڈسکیپنگ کر رہے ہیں کہ کون سی آرگنائزیشن، کون سا ڈپارٹمنٹ، بھلے وہ گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے یا وہ پرائیویٹ ڈپارٹمنٹ ہے، کون لوگ کہاں پہ فیملی پلاننگ کے اوپر کیا کیا کام کر رہے ہیں، تاکہ ہم ان سب چیزوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کریں، ان ریسورسز کو، اور پھر اس کو ایک جامع طریقے سے اس کو آگے لے کے چلیں، اور ایک ایسی اسٹریٹجی بنائیں جو کہ تمام صوبوں کے لیے اور فیڈرل کے لیے ایکسیپٹیبل ہو، اور ہم اپنی فیملی پلاننگ کی جو سروسز ہیں یا جو فیملی پلاننگ کا میسج ہے اس کو ہم صحیح طریقے سے یا صحیح معنوں میں، جس کو ہم کہتے ہیں بامانی طریقے سے، ہم کمیونٹی تک پہنچا سکیں، اور پھر وہاں سے اس کا رسپانس چیک کریں کہ جتنی بھی کمیونٹی کے اندر ہم انفارمیشن دے رہے ہیں لوگ اس سے کتنا فائدہ حاصل کر رہے ہیں، اس کے اوپر فیڈ بیک کیا آ رہی ہے، اور پھر ایسے ہی جو ہے ان کے لیے ہم IC میٹیریل اس کے مطابق بنائیں، کوئی آگاہی مہم جو ہے وہ اس کے مطابق چلائیں، یا کوئی بھی جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ہم ساتھ میں شامل کریں اور ان کو آگے لے کے چلیں۔ اور سب سے آخری جو ہے، جو کہ گورنمنٹ کا جو ہیلتھ سسٹم ہے ہمارا، اس کے اندر جو PC1 بنتے ہیں یا جو ان کے جو امپلیمنٹیشن بنتی ہے ہیلتھ کے حوالے سے، تو اس میں جو ہے ہم ان کی مدد کر رہے ہیں، ٹیکنیکل سپورٹ اس میں ہم ان کو فراہم کر رہے ہیں، پنجاب میں، سندھ میں اور خیبر پختونخوا میں، تاکہ جو ہیلتھ کا جتنا سسٹم ہے یا سٹرکچر ہے، مختلف جو DLIs ہیں ان کے، جو کہ یہ اگلے 5 سال میں اپنے جو امپلیمنٹیشن کریں گے ہیلتھ کے حوالے سے، تو اس کو پروگریس کو مانیٹر کریں، خود گورنمنٹ کرے لیکن ہم ان کی ٹیکنیکل اسسٹنس کریں، اور اس کے ساتھ جو ہے اس پروگریس کو ایسے استعمال کریں کہ وہ جو ہے وہ ڈیسیجن میکنگ کے لیے اس کو استعمال کر سکیں۔ اور آخری بات اس میں یہ ہے کہ ہم گورنمنٹ کی جو مدد کریں یا ان کے ساتھ جو ہے ہم ان کو چیزوں کو ساتھ لے کے چلیں، تاکہ ہر ایک چیز جو ہے وہ ریزلٹ بیسڈ ہو، جتنا ڈیٹا آتا ہے گورنمنٹ کے پاس وہ اتنے اچھے طریقے سے آئے کہ اس سے ہم جو ہے وہ اب ہمارے لیے فیملی پلاننگ ہو یا جتنے بھی آبادی کے لحاظ سے جو ڈیسیجنز ہیں وہ ہمیں لینے میں آسانی ہو۔ تو یہ ہمارا قدم بقدم پروجیکٹ کا جو ہے یہ ایک چھوٹا سا انٹروڈکشن ہے۔ جی اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے ہم لوگوں کا، عوام کا، کہ اگر گورنمنٹ فیملی پلاننگ کا کہتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی فنڈنگ آ رہی ہے اور ان کا فائدہ ہے، یہ کس طرح سے ختم کر سکتے ہیں؟ کس طرح کے پروگرامز ہو کہ ان کو اویئرنیس آئے، کیسی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے کہ انہیں پتہ چلے کہ اس میں آپ کا فائدہ ہے، آپ کا بھی فائدہ ہے؟ جی بالکل، اس میں وہی کہ ہمارے گورنمنٹ کی طرف سے ہو یا ملٹیپل NGOs یہ مل کے یہ ورلڈ پاپولیشن، یہ آج 11 جولائی کو ورلڈ پاپولیشن ڈے منایا جاتا ہے، تو بیسیکلی اس کا بھی کانسیپٹ یہی ہے کہ عالمی سطح پہ بھی اویئرنیس کی جائے، عوام کو بتایا جائے کہ بڑھتی ہوئی آبادی کے مسائل کیا ہیں، ان کی ہماری معاشی اور سماجی سوشل جو بھی ہماری فیکٹرز ہیں اس میں کیا کیا ان کے افیکٹ ہو سکتے ہیں، اور آبادی کے بڑھنے سے ہمارے، کیونکہ آپ لوگ دیکھیں کہ ہماری ریسورسز تو بڑھ نہیں رہے لیکن ہماری آبادی جس تیزی سے بڑھ رہی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ ایک جو بیلنس تھا وہ جب آپ کا ڈسٹرب ہوگا تو ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں کہ نیچرلی ہے کہ اس پہ جو ہے نیگیٹو افیکٹ پڑے گا۔ تو اس کے لیے ہمیں
यही है कि अवेयरनेस सेशन अरेंज करवाते हैं हमारे पॉपुलेशन डिपार्टमेंट की तरफ से। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे पे वॉक कराते हैं हम लोग, यहाँ हम ये जो है उलमा वगैरह को इन्वॉल्व करते हैं, तो उनको सारा सेमिनार्स उनके कराते हैं, उनको कुरान और हदीस वगैरह की या इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी रोशनी में उनको बताया जाता है, क्योंकि हमारे जो ये उलमाज हैं अपने वो मसाजिद में या इनमें भी थोड़ा सा वो ज़्यादा सही तरीके से अपनी अवाम को गाइड कर सकते हैं। दूसरा, हम लोग जो है अपने डिपार्टमेंट की तरफ से मुख्तलिफ NGOs से मिलके जो भी मैंने बताया जैसे, तो मल्टीपल हमारी कैंप्स वगैरह होती हैं, तो वहाँ भी जाके हम सेमिनार्स करते हैं, लोगों को काउंसलिंग करते हैं, उनको इसके बेनिफिट बताते हैं कि फैमिली प्लानिंग की सिर्फ मकसद फैमिली प्लानिंग का ये नहीं है कि बच्चे बंद करे जाएं या बच्चे कम किए जाएं, मकसद ये कि हमें जो आउटकम मिले वो हेल्दी मदर और हेल्दी चाइल्ड हो। तो इसकी वजह से ज़्यादातर तो इसी पे ज़्यादा फोकस हो कि लोगों को अवेयरनेस दिया जाए। इसके लिए हमें मल्टीमीडिया, ये जैसे प्रिंट मीडिया, मतलब अवेयरनेस सिर्फ मेल के लिए होगी या फीमेल के लिए? डेफिनेटली फैमिली के लिए उसमें, क्योंकि हमारे माशरे में ज़्यादा, क्योंकि माजरत के साथ मैं एक चीज जरूर कहनी चाहूंगी, आप यहीं से कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि जब एक औरत अगर किसी फैमिली, किसी की शादी होती है कोई एक दो लोगों की, और अगर 1 साल बाद 2 साल बाद कोई अगर औलाद नहीं होती, तो फिर फौरन से कहा जाता है कि औरत का टेस्ट करवाएं। टेस्ट करा जाता है, ठीक है, औरत को ही कहा जाता है कि इसमें ही कोई खराबी हो सकती है। तो इसलिए मैं पूछ रही हूँ कि फैमिली प्लानिंग के लिए भी क्या सिर्फ फीमेल को ही गाइड किया जाता है या मेल के साथ उनको भी अवेयरनेस प्रोग्राम उनके साथ भी हैं? अगर हमारे माशरे में देखा जाए तो हमारी 80% आबादी वो ये जो मेल डोमिनेंट सोसाइटी और जिसमें ज्यादातर मर्द के डिसीजन चलता है, बल्कि मर्द क्या पूरी फैमिली का, सास का, नंदों का, ससुर का, और ये चलता है। तो अवेयरनेस सेशन सिर्फ माँ के लिए नहीं, माँ तो ऑलरेडी हमारे पास औरत आती है, वो तो ऑलरेडी चाहती है कि 2 बच्चे मुझे रेस्ट मिले, ताकि मैं अपनी फैमिली को, अपने घर को, अपनी सेहत को भी देखूं, क्योंकि सब कुछ मैनेज उस औरत ने करना होता है। लेकिन डिसीजन पावर अभी भी हमारी औरत के पास नहीं है, वो मर्द के पास है। तो इसके लिए हमारे डिपार्टमेंट में मेल मोबिलाइजर है, मैंने अभी जिसका डिस्कस किया कि काउंसलर होते हैं, हमारे मेल काउंसलर होते हैं, तो वो जाके इसी तरह कॉल मीटिंग्स करते हैं, तो मर्दों में आगाही की यही मुहिम चलती है। फिर फीमेल पूरा खानदान जब आता है, साथ आती है, तो हम लोगों का जो मेडिकल ऑफिसर्स वगैरह हम देते हैं, तो पूरे खानदान को पहले कन्विंस करना पड़ता है, हमें उनको बताना पड़ता है कि जी इसके ये बेनिफिट है, अगर माँ सेहतमंद होगी तो आपका बच्चा सेहतमंद होगा, तो वो पूरी फैमिली को लुक आफ्टर कर सकेगी। तो हस्बैंड का फिर फाइनेंशियली जो इश्यूज होते हैं, माँ की अगर सेहतमंद नहीं, बीमार है, बच्चा है, तो डेफिनेटली उसका जो है डील तो मर्द ही करेगा ना, मर्द तो फाइनेंशियल बर्डन तो मर्द पे। तो फिर जब हम उनको पूरी डिटेल उसके बेनिफिट वगैरह बताती हैं, तो डेफिनेटली एंड वो काउंसिल हो जाती हैं, लेकिन जरा थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है। तो इस सिलसिले में बहुत से फिर हमारी ये जैसे टीवी वगैरह पे या सोशल मीडिया पे हमारे वही एड वगैरह भी चल रहे होते हैं। तो इस तरह हम लोग कोशिश तो करते हैं अवेयरनेस देने की, और बहुत फर्क आया है अब तो पहले से बहुत ज्यादा। अब तो लोगों को जैसे मॉडर्न कंट्रासेप्टिव मेथड वगैरह है, तो लोगों को पता है, और अब वो खुद ही आके हमसे डिमांड करती हैं अब तो। अच्छा, अगर फैमिली प्लानिंग के क्योंकि मुख्तलिफ जो हैं वो आप डॉक्टर के पास जाएं, तो आप जिस तरह का भी ट्रीटमेंट लेना चाहें वो आप ले सकते हैं। एक सिंपल भी है और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो डॉक्टर साहिबा से मैं ज़रूर पूछूंगी। अच्छा डॉक्टर साहिबा, मैं आपकी तरफ पहले आऊँगी कि एक तो कम उम्र की शादी, फिर उसके बाद हमें ये भी नहीं पता होता, एक बच्ची जो कम उम्र है उसकी शादी हुई, उस पर बहुत सारी घर की भी जिम्मेदारी होगी, फिर ये भी जिम्मेदारी होगी, और एक कॉन्सेप्ट जो हमारे जहनों में बसा है कि बस जल्दी से 2-4 जितने भी बच्चे हैं वो जल्दी जल्दी हर साल हो जाए, फिर उसको एक साथ पालेंगे। ये वाला कॉन्सेप्ट कैसे खत्म होगा, ये जो एक सोच हमारे दिमागों में बस चुकी है? अच्छा, इस पे कम उम्र की शादी जो है, चूंकि हमारे इस माशरे में जो है वो बहुत ज़्यादा है, और हालांकि वक्त के साथ साथ इसमें बहुत कमी आई है, बहुत ज़्यादा जो है हमारे जो मुआशरे के अंदर तालीम की वजह से बहुत चेंज आ गई है, लेकिन अभी भी ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं। ठीक है, अब उसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि आया शादी जो है क्या वो सिर्फ इस चीज का नाम है कि सिर्फ 2 बच्चे पैदा किए जाएं, या एक पूरे खानदान को लेके आगे चला जाए। अब खानदान को आगे लेकर जाने के लिए सबसे पहले तो जो बात है वो ये है कि क्या ये बच्चा या ये बच्ची ये अपनी जिम्मेदारी को बतौर एहसन अदा कर सकते हैं। दूसरी बात, क्या इनके जो हुकूक हैं, या चाहे वो उनकी तालीम है,
चाहे वो उनकी इकोनॉमिक कंडीशन है, उनके पास कोई रोजगार है या नहीं है, वो उसको आया उन्होंने उसको पाया तकमील तक पहुंचाया भी है या नहीं पहुंचाया। और तीसरी और सबसे ज़रूरी जो बात है वो ये है कि इस मुआशरे के अंदर रहने के लिए आपके पास इतने रिसोर्सेज हैं या नहीं कि वो एक बच्चा और एक बच्ची जो है वो अपनी इस मुआशरे के अंदर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को सही तरीके से अदा कर सकें। अब अगर हम ये बात करते हैं, एक तरफ तो मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर यह है कि कितनी पेचीदगियां पैदा होती हैं, और अगर हम मैटरनल मोर्टेलिटी की बात करते हैं तो वहाँ पे लड़कियों के साथ अमूमन ऐसे होता है कि वहाँ पे जो है वो उसमें एक अच्छी खासी तादाद बच्चियों की आती है। डॉक्टर साहब यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि अभी जो आप बात कर रहे हैं ना वो ऐसी नहीं है कि मैं उसे बहुत जल्दी ब्रेक की वजह से सुन के और उस चीज़ को इग्नोर कर दूं, क्योंकि ये एक एक अल्फाज बहुत अहम है। क्योंकि आज का जो ये दिन है, ये शो है, ये आपके लिए बहुत अहम है। आपने एक एक अल्फाज को गौर से सुनना है, और उम्मीद भी यही करती हूँ कि आप यकीनन इसको सुनने के बाद अमल भी करेंगे अपनी ज़िंदगी में, और अपने मुल्क के लिए भी, आपके मुल्क के लिए भी बेहतरी है और आप लोगों के लिए भी बेहतरी है। ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ आपके मुल्क के लिए बेहतरी है। जो एक छोटा सा हमारे जहन में कोई सोशल मीडिया पे, क्योंकि जो भी चीज़ है नेगेटिव चीज़ों को हम ज़्यादा पिक करते हैं और पॉजिटिव चीज़ों को नहीं करते, तो आपको ऐसा लग रहा है कि शायद गवर्नमेंट को फंडिंग होती है इसलिए वो हमें ये कहते हैं कि आप इस तरफ जाएं कि बच्चे ज़्यादा ना हो, बच्चे कम हो। इसमें यकीन करें आपका भी बहुत फ़ायदा है, और वो किस तरह से वो भी आपको बताएंगे। फिलहाल हम लेंगे एक ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम आगाही। अच्छा, हम वहीं से कंटिन्यू करते हैं। आपने कहा कम उम्र की शादी, अब उस पर हम बात करते हैं। तो मैं बात ये कर रहा था कि जब हमें अपनी जिम्मेदारी का एहसास बतौर एक इंसान जब तक हमें वो मैच्योर नहीं हो जाता, तब तक जो है वो हमें अपनी जो मुआशरे के अंदर अपने कंट्रीब्यूशंस हैं या किरदार है उसके ऊपर हम उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर सकते। जैसे कि अगर मैं आपको मिसाल दूं कि जैसे जो बच्चे हैं मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर अगर हम देखें तो बहुत सारी पेचीदगियां बच्चियों के अंदर पैदा होती हैं, और फिर जो है वो अगर हम अपनी सर्विसेज का डेटा उठाएं तो उसमें हमें ये देखने को मिलता है कि जब हम 20 से 24 साल तक जब सर्विसेज फराहम कर रहे होते हैं तो उसमें देखते हैं कि अमूमन जो है वो 20 से 24 साल के दरमियान में जो है वो हमारी जो बच्चियां हैं उनकी एक एक दो बच्चे हो चुके हुए होते हैं। तो अगर हम इसको देखें तो अभी उनकी जो खेलने कूदने के दिन हैं बच्चियों के, या जो है वो उनके तालीम के दिन हैं, या उनके जो है वो कुछ आप इस तरह कह लें कि अभी उन्होंने अपनी वो जो मुआशरे के अंदर जो मैच्योरिटी है उसको हासिल नहीं की, तो उसमें कैसे जो है वो बच्ची जो है वो इतने ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठा सकती है। जैसे अब ये देखें कि पाकिस्तान में इस वक्त जो है जो टोटल आबादी है, टोटल आबादी का तकरीबन 64% हिस्सा बच्चों के ऊपर इस वक्त मुश्तमिल है। और अगर हमने इकोनॉमिकली आगे जाना है, हमने अगर कुछ कंट्रीब्यूट करना है अपने मुल्क के लिए, तो उसमें लड़कियों की तालीम इंतहाई अहम है। ना सिर्फ उनकी तालीम बल्कि उनके साथ उनकी जो स्किल्स हैं और उसके मुआशरे के अंदर उनका किरदार, अब इन चीजों को हासिल भी करना है। और साथ में जो है हम अगर दूसरी तरफ देखते हैं बच्चों की, खास तौर पे लड़कों की, अगर उनकी 18 साल की उम्र तक, तो उन्होंने कैसे अपने इस मुआशरे के अंदर जो कि बहुत चैलेंजिंग आजकल हो गई है, हमारे पास रिसोर्सेज की जो इस वक्त डिस्ट्रीब्यूशन है या जो रिसोर्सेज के जो तरीके हैं उसमें अगर देखें तो उसमें हमें इस वक्त बहुत ज्यादा जो है वो कोशिश करनी पड़ रही है। तो उन सब
تمام چیزوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں کم عمری کی شادی جو ہے وہ ایک اس وقت ایک المیہ بنا ہوا ہے. اس کے ساتھ اگر ہم دوسری طرف اگر اس کے ایک دوسرے پہلو کی طرف جاتے ہیں تو اس میں جینڈر بیسڈ وائلنس جو ہے وہ بھی ایک اہم کردار اس میں ادا کر رہا ہے. چونکہ بچیاں جو ہیں ابھی وہ اتنی میچور نہیں ہوئی ہوتی ہیں, ان کی تعلیم چل رہی ہوتی ہے اور ان کے اوپر ایک بہت بڑا برڈن ڈال دیا جاتا ہے. تو اس میں جو ہے جب وہ ایک بہت بڑے برڈن کے انڈر آ جاتی ہیں تو اس میں چونکہ ان کی میچورٹی تو اتنی ہوتی نہیں, اب ایک پورے خاندان کو انہوں نے آگے لے کے چلنا ہے. اور ہمارے جیسے معاشرے کے اندر جیسے جب لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے تو اس میں ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ اب اس لڑکی کی شادی ہوگی, اس نے پورے گھر کو لے کے چلنا ہے. اب اس پورے گھر کو لے کے چلنا جو ہے وہ شاید اس کم عمر کی بچی کے لیے اتنا ممکن نہیں ہے. لہذا اور بہت ساری اور بھی ایسی بہت ساری چیزیں, بہت سارے فیکٹرز ہیں. اگر ہم دیکھتے ہیں ہم عموماً جو ہے وہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب لڑکی کی کم عمر میں شادی کر دی جائے گی تو ہمارے اوپر اکنامک برڈن کم ہو جائے گا. لڑکیوں سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی شادی ہو جائے گی, بوجھ کم ہو جائے گا باپ کے اوپر, اور یہ جو ہے وہ ذمہ داری بن جائے گی ہسبینڈ کی. لیکن اب دوسری طرف ایکسپیکٹیشن یہ دیکھیں کہ جب وہ لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے تو وہاں پہ پھر کیا ہوتا ہے. اب اس کی پیچیدگی, اس کے جسمانی پیچیدگیاں چل رہی ہیں, صحت کی پیچیدگیاں چل رہی ہیں, اس کی اپنی مینٹل, ابھی وہ مینٹلی اتنی جو ہے وہ میچور ہے ہی نہیں. تو یہ ساری چیزوں کو اگر ہم کل ملاتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے, یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو ہم صحت کے حوالے سے اگر دیکھتے ہیں تو اس میں بہت بہتری لانے کی ضرورت ہے. حالانکہ یہاں پہ ہم سب کو پتا ہے کہ سندھ میں جیسے چائلڈ میرجز کا بل جو ہے وہ پاس ہو گیا ہے, ریپروڈکٹیو ہیلتھ رائٹس کا بل پاس ہو گیا ہے, ایون کے پی کے اندر بھی ہو گیا ہے. تو اس میں ابھی تک بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ نہ اس بل کے بارے میں پتا ہے, اور اس بل کی جو ایکچوئل امپلیمنٹیشن ہے اس بہت سخت ضرورت ہے کہ ہم اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے اس کو پراپر طریقے سے کریں, اور جو لوگ ان چیزوں کے مرتکب پائے جاتے ہیں ہم ان کو قرار واقعی سزا دیں, تاکہ اس میں جو ہے پھر نہ ایسی چیزیں بھی نہ ہوں اور ہماری جو آئندہ آنے والی نسل ہے اس کی جو کوالٹی ہے وہ بہتر سے بہتر ہو جائے. اچھا یہ بھی تو ہے نا کہ بیٹے کی خواہش میں بیٹیاں ہی بیٹیاں, آبادی بڑھنے کا میرے حال سے ایک یہ بھی ہے کہ بیٹے کی خواہش ہوتی ہے اور جب تک بیٹا نہیں ہوتا تو وہ پھر بیٹیوں کی ایک لمبی لائن ہوتی ہے. اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. یہ بھی ایک فیکٹر ہے ہمارے معاشرے میں کہ بیٹا, مطلب ہمارے مائنڈ سیٹ یہی ہے نا کہ بیٹا جو ہے سربراہ ہے, اس نے فیملی کو چلانا ہے, ہماری نسل چلے گی, نسل بیٹے سے چلتی ہے بیٹی سے نہیں. تو اس سلسلے میں پھر ایک اگر بیٹا ہے, پہلی بیٹی, دوسری بیٹی, تیسری, پھر وہ بیٹے کے چکر میں 5 6 7 بچے ہو جاتے ہیں. اگر اس بیوی سے نہیں ہو رہے تو سیکنڈ میرج, تھرڈ میرج, اور اسی چکر میں پھر وہ بیٹا جب تک نہیں آتا, وارث جب تک نہیں آتا. تو یہ بہت بڑا پوائنٹ سیٹ ہے. اور اس کو ہاں یہ ہے تھوڑا سا چینج ہوا ہے, میں نے جیسے پہلے بھی بتایا آپ لوگوں کو کہ وقت کے ساتھ تھوڑی بہت لوگوں میں اویئرنیس آ رہی ہے, لیکن ابھی بھی بہت ضرورت ہے ہمیں. اچھا اگر ایک بیوی سے اگر بیٹا نہ ہوا تو دوسری شادی ہو جائے, تو مجھے یہ بتائیں کہ صرف عورت کی وجہ سے بیٹا, عورت اگر دوسری شادی کر لیں تو بیٹا ہو جائے گا, یا اس میں مرد کا بھی کوئی کردار ہوتا ہے؟ تھوڑا سا اگر, ہاں جی بالکل, ایز اے ڈاکٹر میں آپ کو بتاؤں تو بیٹا بیسیکلی ہمارا جو جینیٹیکلی اگر دیکھیں تو ایکس اینڈ وائی کروموزومز جب ملتے ہیں تب بھی جا کے ایک مطلب ایک جنریشن کریٹ ہوتی ہے. تو اب ایکس, فیمیل کے پاس تو ہوتے ہی 2 ایکس ہیں, میل کے پاس ہوتا ہے ایکس اور وائی. اب اگر دونوں کا ہو گیا ایکس, اگر ادھر سے بھی ایکس آ گیا ادھر سے بھی ایکس آ گیا تو ڈیفینیٹلی فیمیل پیدا ہوگی. لیکن اگر وائی آئے گا تو وہ میل سے ہی آئے گا نا, تو فیمیل کے پاس تو ہے ہی نہیں. لیکن قصوروار ہمارے معاشرے میں پھر بھی وہی سمجھا جاتا ہے کہ عورت اس کی ذمہ دار ہے. پھر جس کی وجہ سے یہی کہ زیادہ تر جو ہے پھر سیکنڈ میرج پہ طلاق اور بہت سے مسائل پھر اس سے پیدا ہوتے ہیں. اگر دیکھا جائے تو یہ صرف, اگر دیکھا جائے تو میڈیکل گراؤنڈ سے اگر مجھ سے پوچھیں گے تو میل کا فالٹ ہے, میل کی وجہ سے بلال صاحب مسکرائیں بات پہ, ان کو بھی پتا ہے. لیکن قصوروار وہی کہ میل ڈومیننٹ سوسائٹی, تو قصوروار ہمارے یہاں عورت کو ہی سمجھا جاتا ہے. کچھ کہنا چاہیں گے آپ آج اس سوال پہ؟ آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آ رہی ہے کیونکہ نہیں, اس کی وجہ سے بہت ساری عورتیں بہت اذیت کا وقت بھی گزار رہی ہیں, ایسا بھی ہے. دیکھیں سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بہت سارے ایسے پیئر ہیں, جوڑے ہیں جن کے پاس اولاد بھی نہیں ہے. اب جن کے پاس اولاد نہیں ہے تو ان کے پاس ایک بیٹی بھی نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو بیٹیاں ہیں وہ خدا کی رحمت ہیں. میں یہاں پہ ایک بات کرنا چاہوں گا, جب میں نے جب اس فیلڈ میں کام کرنا شروع کیا تولیدی صحت کے اوپر, تو ایک میری نظر سے ایک چیز گزری اور بڑی ایک خوبصورت چیز تھی, اور جس کو میں ہمیشہ جو ہے اس کو بیان کرتا ہوں
کہتے ہیں کہ بیٹی جو ہے وہ اللہ کی رحمت ہے اور بیٹا جو ہے وہ اللہ کی نعمت ہے. رحمتوں کا حساب کوئی نہیں اور نعمتوں کا حساب سخت ہے. اب اگر اس بات کو کوئی سمجھ لے تو شاید جو ہے وہ ان کی آدھی سے زیادہ مشکلات جو ہے وہ تو وہیں پہ ختم ہو جائیں گی. لیکن چونکہ یہ ہمارا ایک معاشرتی مسئلہ ہے بیٹے کا، شاید ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری نسل ہی ہمارے بیٹے سے آگے چل رہی ہے، تو اس وجہ سے جو ہے یہ چیزیں ہیں، اس کے اوپر بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. بہت کام اس کے اوپر ہو بھی رہا ہے، لیکن تعلیم کی وجہ سے اس کے اوپر بہت زیادہ لوگوں کی جو مینٹل اپروچ ہے وہ تبدیل ہو بھی گئی ہے. لیکن سٹل ابھی بھی یہ چیزیں ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں، اور بہت ساری جو برائیاں ہیں یا جو معاشرے کی جو خرابیاں ہیں وہ یہ بھی اس میں ایک بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے. لہٰذا ان چیزوں کے اوپر جو ہے ابھی بھی سٹل ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. تھوڑا سا میں ایڈ آن کروں گی کہ ابھی مائنڈ سیٹ میں نے بولا کہ چینج ہوا ہے، لیکن کچھ فیملیز میں نے ایسی بھی دیکھیں جو بیٹیوں کو ان کی 4-4-5 بیٹیاں، لیکن وہ بیٹیوں کے لیے بھی اتنے ہی بے چینی سے، اگر بیٹا ہے اور بیٹیاں نہیں ہیں تو وہ بیٹیوں کے لیے بھی اتنی بے چینی سے انتظار کرتے ہیں، تو ان کو بیٹیوں کو بھی وہی رسپیکٹ اور عزت اور وہ محبت پیار دیتے ہیں. تو ابھی چینج ہو رہا ہے یہ مائنڈ سیٹ، لیکن زیادہ تر یہی ہے کہ اسی وجہ سے پھر ڈومیسٹک وائلنس، بہت زیادہ عورت اسی وجہ سے بیچاری ظلم کا بھی شکار ہوتی ہے کہ جی بچہ اگر بیٹا نہیں ہوا تو وہ عورت کی ذمہ داری، عورت کی غلطی کی وجہ سے نہیں ہو رہی، ہماری نسل کیسے چلے گی. تو اس طرح کے کوئی اویئرنیس پروگرامز ہو رہے ہیں آپ لوگ کر رہے ہیں کہ فیمیل کے حق میں بھی جو ہوں، جس طرح سے کافی ساری فیمیلز ہیں اگر بیٹا نہیں ہو رہا تو اس کی وجہ سے بھی ان کو دن رات اذیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بعض دفعہ تو رشتہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، ایسی بھی چیزیں ہیں. بعض دفعہ تو اگر ایک بیٹا نہیں پیدا ہو رہا اس کی وجہ سے وہ گھر جو جنت ہونا چاہیے وہ اس عورت کے لیے جہنم بن جاتا ہے. اور یہ میرے خیال سے میں کوئی غلط بات نہیں کر رہی ہوں، آپ کے آس پاس آپ نے ایسے بہت لوگ دیکھے ہوں گے. تو میل کے لیے بھی کچھ اس طرح کے پروگرامز ہیں، کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں، کوئی اویئرنیس پروگرامز ہیں، کوئی ان کی کاؤنسلنگ کے لیے کہ ایک عورت جب شادی کر کے آتی ہے، چاہے وہ کم عمر ہو یا اچھی عمر کی ہو، اور اگر بیٹی یا بیٹا جو بھی ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بیٹا چاہتے ہیں تو آپ 4 بھی شادیاں کر لیں، جب تک آپ کی طرف سے نہیں ہوگا تو وہ بیٹا نہیں ہوگا. اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں تاکہ ایک اچھا میسج آگے جائے، تاکہ جو عورتیں اس وجہ سے پریشان ہیں اپنے گھر میں آج اس پروگرام کی وجہ سے، اگر ان کے مرد حضرات سن رہے ہیں تو شاید ان کی زندگی میں ایک آسانی ہمارے کچھ الفاظ سے آ جائے. جی بالکل. اویئرنیس میں نے جس سے بتایا کہ کاؤنسلنگ تو ہر سطح پہ کی جاتی ہے. ہمارے یہاں میں نے بتایا کہ میل جو فیمیل کاؤنسلرس ہوتی ہیں یا ملٹیپل NGOs ہیں یا ٹی وی پہ اویئرنیس سیشن ہوتے ہیں، میل کو بتایا جاتا ہے اور موسٹلی سب کو پتا ہے، لیکن پتا ہونے کے باوجود وہ وہی ہے کہ ایک وہ جو مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے نا کہ عورت ہی اس کی ذمہ داری، تو اس کو چینج ہونے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. لیکن یہ ہے اس سلسلے میں ہماری گورنمنٹ میں ابھی جو جیسے میں نے بتایا کہ کاؤنسلنگ سیشن ہوتے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ اویئرنیس پروگرامز وغیرہ تو ارینج کرتے ہیں، لیکن ابھی ایک بل بھی پری میرج کاؤنسلنگ کے لحاظ سے جیسے وہ اس کا بل کا بھی ہے کہ منظور کیا جائے تاکہ اس کو پہلے پری میرٹل کاؤنسلنگ یعنی کہ شادی سے پہلے، جیسے آپ لوگوں نے کہا کہ ایران ماڈل ہے، ایران وغیرہ میں بھی یہ پہلے ان کو بتایا جاتا ہے کہ فیملی پلاننگ کیوں ضروری ہے، اور ماں کی صحت کے حوالے سے، بچے کی صحت کے حوالے سے فیملی کو کیسے رن کرنا، یہ سارا کچھ. تو یہ تھوڑا سا میں پچھلے دنوں یہ باتیں ہو رہی تھی کہ اس سلسلے میں کچھ انیشیٹو لیا جائے. اس کے علاوہ جو ہے اب ہمارے چائلڈ وغیرہ میں جو کریکولم میں بھی ان لوگوں نے اسکول میٹرک سسٹم تک بھی کچھ فیملی پلاننگ کے ٹاپکس وغیرہ ایڈ کیے ہوئے تاکہ بچوں میں شروعات سے یہ ایجوکیشن دی جائے. اس میں میل بچے بھی ہوتے ہیں، بچیاں بھی ہوتی ہیں، تو سب کو جب بتایا جائے، جب ایجوکیشن وہ جیسے بلا صاحب نے کہا کہ ایجوکیشن مین چیز ہے، اگر ایجوکیشن ہوگی تو ان کو خود بخود یہ اویئرنیس آ جائے گی کہ یہ جب ان کو خود ہی نالج آ جائے کہ یہ کس کا فالٹ ہے کس کا نہیں ہے، اور فیمیل کے رائٹس کیا ہیں، ان کے رائٹس کیا ہیں، فیملی کو کس طرح رن کرنا ہے، تو آٹومیٹکلی یہ سب چیزیں پھر سیٹل ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اچھا، مجھے ایک چیز ضرور اس پہ بات کرنی چاہیے، شاید مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس پہ ضرور کرنی چاہیے. جس طرح سے ہمارے کالج، یونیورسٹی اور اب تو میں اسکول کے بچوں کی بھی بات کروں گی کہ جس طرح کے ان کے ریلیشن بنتے ہیں، اور اس کے بعد بھی بہت ساری ایسی چیزیں شاید آپ کی نظر سے بھی گزری ہوں گی. ہم جہاں فیملی پلاننگ کی بات کر رہے ہیں
تو ماں باپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ باہر بہت کچھ ہو جاتا ہے. اس میں اہم کردار میرے خیال سے سوشل میڈیا کا بہت زیادہ ہے. میں نے شاید اسٹارٹ میں بھی یہ بات کی تھی کہ نیگیٹو چیزوں کو ہم فوراً پک کرتے ہیں اور پازیٹیو چیزوں کو بہت دیر سے. تو ان چیزوں کو بھی تو روکنا ہوگا. جہاں ہم فیملی پلاننگ کی بات کریں وہاں ہمیں اپنے بچوں کو بھی روکنا ہوگا کہ یہ اچھا رستہ اور یہ برا رستہ ہے. اگر ماں باپ بچوں کو اسکول, کالج یا یونیورسٹی یا دوستوں میں بھیجتے ہیں اور اس کے بعد کوئی ایک ایسا رزلٹ آتا ہے کہ اللہ نہ کرے, کیونکہ ہم ایک مسلم کنٹری میں, پاکستان میں مسلمان ہیں, ہمارے یہاں ایک نکاح رشتہ ہوتا ہے اور اس کے بعد ایک فیملی بنتی ہے, پر اس سے پہلے ایک کم عمر میں اگر اس طرح ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے وہی پھر تعلیم کا فقدان. اب وہی اگر پاپولیشن زیادہ ایک ماں ہے, اس کے 4-5 بچے, تو تربیت اور تعلیم دونوں بہت اہمیت رکھتی ہیں. اور وہ کون دیتی ہے؟ عورت دیتی ہے. اب عورت کو ہم نے بچہ پیدا کرنے کی ایک مشین بنایا ہوا ہے, اس کو اسی جھنجھٹوں میں ہم نے انوالو کیا ہوا کہ جی ایک بچہ دوسرا, تو وہ اپنے آپ کو دیکھے گی, اپنے صحت کو دیکھے گی, یا جو بچے ہیں ان کی تعلیم اور تربیت کو دیکھے گی, یا ان کو تربیت کرے گی. تربیت اب جب یہ چیزیں گھر سے بتائی جاتی ہیں, ماں باپ چیک اینڈ بیلنس, ان کی تعلیم کا, تربیت کا, پھر ان کا کیا, ان کی اٹھنا بیٹھنا, ان کا سوشل سرکل کیسا ہے, تو یہ سب چیزیں تب ہوگی جب آپ کا 2 بچے ہیں, 4 بچے ہیں, 6 بچے, جن کی آپ بالکل جتنے بچے ہوں گے, زیادہ بچے ہوں گے تو فوکس نہیں ہوگا. بلال صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. بلال صاحب آپ جب اچھی بات کرنے والے تھے میرے پہ بریک آ جاتی ہے اور میں بولتی ہوں کہ نہیں, میں بریک لوں گی اور میں آپ کی جو بات ہے وہ بھرپور سنوں گی. بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں گے اور میں آپ سے ضرور بات کروں گی. لیتے ہیں ایک بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک جی ناظرین, ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام آگاہی. میں آپ کی جانب بات ہوں, کچھ کہنا چاہ رہے تھے آپ؟ جی, میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جیسے پاکستان میں ہمارا یہ چونکہ اس معاشرے کے اندر جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں خاص طور پہ ابھی آپ نے ذکر کیا اور ڈاکٹر صاحبہ نے بھی ذکر کیا. اس میں ایک تو یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن پروگرام موجود ہے پورے پاکستان میں, اور یہ ایک اپرووڈ پروگرام ہے جس کے مطابق ہم ایکیڈیمیکلی بچوں کو یہ بتاتے ہیں کہ وٹ از گڈ ٹچ, وٹ از بیڈ ٹچ, آپ کے لیے کیا چیز اچھی ہے, آپ کے لیے کیا چیز اچھی نہیں ہے. ہم آئے دن جب ٹی وی آن کرتے ہیں تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ فلانی جگہ پہ جو ہے فلانی بچی کے ساتھ یہ ریپ ہو گیا, فلانی بچی کو کسی نے مار دیا, فلانے کے ساتھ ہیرسمنٹ ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. قانون ہمارے پاس موجود ہے, لیکن انڈیویجولی بھی ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا پڑے گا, انڈیویجولی بھی ہمیں اپنے بچوں کو بتانا پڑے گا کہ کون سی چیز آپ کے لیے اچھی ہے اور کون سی چیز آپ لوگوں کے لیے اچھی نہیں ہے. اب اس میں گورنمنٹ نے انیشیٹوز دیے ہیں مختلف قسم کے, لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن, جس طرح بھی انہوں نے بات کی کہ ہمیں ان کو جو ہے وہ ایک تو ہر کلاس کے مطابق, تاکہ اگر کوئی بچہ جو ہے وہ 5th تک ہے تو ان کی تھوڑی سی رسپانسبلٹیز اور وہ الگ ہیں, ان کو بتانے کے جو طریقے ہیں وہ الگ ہیں. پھر 5th سے لے کر 10th تک ان کے جو ہے وہ چونکہ ان کی جو ضروریات ہیں, نیڈز ہیں, وہ بدل جاتی ہیں. پھر وہاں تک ان کی علیحدہ سے ہیں, پھر اس کے بعد گریجویشن تک علیحدہ ہیں, اور پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ یہ تمام چیزیں ان کے نصاب کے اندر شامل ہونی چاہیے. ایک بات یہ ہو گئی. دوسری جو سب سے ضروری بات ہے میرے خیال کے مطابق کہ ہمارے جو والدین ہیں ان کو یہ رسپانسبلٹی جو ہے یہ اٹھانی پڑے گی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب بچے اپنے ماں باپ سے تھوڑے سے دور ہوتے ہیں, ان کے درمیان میں دوستی کا جو رشتہ ہے وہ تھوڑا کم ہوتا ہے, تو وہاں پہ پرابلم ہوتی ہے. آیا ایک بچہ جس کے ساتھ باہر کوئی غلط ہو رہا ہے, یا وہ اس قسم کے کسی فیز سے گزر رہا ہے, یا ایک بچی کے ساتھ ایسے ہو رہا ہے, تو آیا وہ کس کو بتائے؟ اگر ماں اس کی بات نہیں سنتی, اگر باپ اس کا بات نہیں سنتا, تو وہ کس کو بتائیں گے؟ اب یہاں پہ جو پیئر گروپ یا پریشر ہے وہ ان کے اوپر اتنا زیادہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے, یا ہمارے ساتھ یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں بہت بڑی غلط ہو رہی ہیں, اور وہ اس کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب
माँ और बाप की दोस्ती हो अपने बच्चों के साथ, तो वो आके डायरेक्ट बेला खौफ अपने वालिदैन को बता सकते हैं कि हमारे साथ ये प्रॉब्लम है। अच्छा, इसमें एक और जो सबसे जो जरूरी बात है वो ये है कि हम अक्सर देखते हैं कि फलानी जगह पे रेप हो गया, फलानी जगह पे हो गया, फिर जब उसकी कड़ियां निकलती हैं, थाने बाने निकलते हैं, तो वो ऐसी जगह पे निकलते हैं कि अपने ही शायद उसमें इन्वॉल्व होते हैं। अब हमें तो ये नहीं पता कि हमारे घर में जो है वो किसी के गैर आदमी को हमारे घरों का रास्ता नहीं पता, हमारे मोहल्ले का नहीं पता, लिहाजा हमें अपने बच्चों को ये बताना है कि चाहे वो गैर हैं या चाहे वो अपने हैं, गुड टच और बैड टच क्या है, हमें उसके बारे में उनको आगाही देनी पड़ेगी। और यही तरबियत जो है वो हमारे स्कूलों में और फिर इसी तरीके से वो आगे जाके किसी भी हायर एजुकेशन में, और फिर जो हमारे जो वर्क प्लेस के अंदर जो हैरेसमेंट के बिल्स हैं या इससे रिलेटेड जो बिल्स हैं, हमें उसको प्रॉपरली इसकी री-एनफोर्समेंट करनी पड़ेगी और अकाउंटेबिलिटी हर लेवल के ऊपर इंश्योर करनी होगी, तो तब जाके हम जो है वो इन चीजों के ऊपर शायद काबू पा सकते हैं। मैं इसमें ये कहना चाहूंगा कि जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है, अब चाहे वो बच्चे हैं, चाहे वो औरतें हैं, चाहे वो छोटी बच्चियां, छोटे बच्चे हैं, सब जो हैं ये उनके मुस्तकबिल के ऊपर कितना एक बुरा असर डालती हैं अगर किसी भी किस्म का जो है वो जेंडर बेस्ड वायलेंस हो। सिर्फ उसमें रेप केसेस नहीं हैं, उसमें गालम गलोच है, उसमें मारपीट है, उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि उनके कैरियर को बिल्कुल रोक सकती है, तबाह बर्बाद कर सकती है। तो वहां पे जो है हमें इन चीजों को रोकना पड़ेगा। और हमारे चूंकि स्टार्ट में जैसे हमने बात की कि इस वक्त पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी आबादी जो है वो तकरीबन 64% आबादी जो है वो यंग लोगों के ऊपर मुश्तमिल है, जो कि इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। और अगर यही लोग जो है कंफ्यूजन का शिकार हैं, उनकी मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर हम उसको कैसे आगे लेके चलेंगे, अपनी इन अपॉर्चुनिटीज को कैसे जो है वो कैश कराएंगे, और कैसे जो है ये हमारे मुल्क के अंदर जो तरक्की है वो होगी। लिहाजा इन चीजों को हमने मद्देनजर रखना है। अच्छा, अब कुछ आप कहना चाहें? जी बिल्कुल। तो इसका अल्टीमेटली वही है कि अगर माँ बाप के पास टाइम है तो अपना सबसे अच्छा जो दर्सगाह होती है या दोस्ती, जैसे बिलाल साहब ने कहा कि माँ बाप के साथ बच्चों की होनी चाहिए, लेकिन हमारे माशरे में डेफिनेटली माँ बाप का एक वो दूसरा रोल वो फ्रेंडशिप वाला नहीं होता। तो फिर वही बच्चे जब इसी तरह के इश्यूज से अगर वो गुजर रहे होते तो वो पेरेंट्स के साथ डर और खौफ की वजह से पेरेंट्स के साथ डिस्कस नहीं कर सकते, फिर जाके वो अपने दोस्तों के साथ, अब वो दोस्त भी उनकी लेवल के उसी एज का ग्रुप है, फिर वो उससे और ज्यादा जो है गलत और रास्तों पे चल जाते हैं, और माँ बाप को जब पता चलता तो बहुत देर हो चुकी। तो उसका यही है कि आपके 4 बच्चे हो, 2 हो, 6 हो, जो भी हो, लेकिन आप अपने बच्चों को प्रॉपर टाइम दें, फ्रेंडली इन्वायरमेंट में उनकी परवरिश करें। और जैसे वो हम कहते हैं कि हेल्दी टाइमिंग है स्पेसिंग ऑफ प्रेगनेंसी, तो मुनासिब तरबियत, मुनासिब वक्त के साथ अगर आपकी प्रेगनेंसी होगी तो आप आने वाले बच्चों को जो हैं बच्चे और आपकी फैमिली भरपूर तवज्जो के साथ उनकी परवरिश कर सकेगी। जिसमें मैं एक और भी बात कहना चाहूंगा कि जितना रोल हमारे पेरेंट्स का है या हमारे एकेडेमिया का है, इतना ही रोल जो है वो हमारे सर्विस प्रोवाइडर्स का भी है। जैसे अभी इन्होंने बात की, उसमें मैं थोड़ी सी बात करना चाहूंगा कि हमारे सर्विस प्रोवाइडर्स जितने भी हैं, चाहे वो हेल्थ की फैसिलिटीज़ के अंदर बैठे हुए हैं, चाहे वो पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट के हैं या प्राइवेट सेक्टर के हैं, उनको यंग लोगों को डील करने का उनके पास स्किल होना चाहिए। अमूमन जो है हमारे पास यंग बच्चे जब आते हैं तो वो इधर उधर की बात कर रहे होते हैं, जबकि सर्विस प्रोवाइडर को समझ नहीं आ रही होती कि इनके साथ मसला क्या है। तो उनको डील करने का जो है वो एक ट्रेनिंग जो है वो हर एक सर्विस प्रोवाइडर को होनी चाहिए। फिर इसके बाद जो है जैसे यूथ हेल्पलाइंस हैं मुख्तलिफ किस्म के, उसको एक्टिव होना चाहिए और वहां पे भी ट्रेन लोगों को होना चाहिए, ताकि अगर उन लोगों को कोई मसला आता है ताकि उनकी बर वक्त जो है उनकी रहनुमाई की जा सके, और एक ऐसा रेफरल मैकेनिज्म हो कि अगर उनको जो है वो उस वक्त उनकी मदद कर दी जाए, और फिर उनको हेल्थ की अगर ऐसी कोई जरूरत पड़ती है तो उनको हेल्थ की सहूलियात के लिए उनको रेफर कर दिया जाए, जहां पे राजदारी, कॉन्फिडेंशियलिटी, प्राइवेसी और हर एक चीज वहां पे मौजूद हो, ताकि बच्चा वहां पे जाके अपनी जो बात है वो आराम से खुल के और बगैर किसी खौफ के जो है वहां पे वो कर सके, ताकि उसको सेहत की सहूलियात मिल सके, और जहां पे जरूरत है उसको अगर लीगल एड की जरूरत है, लीगल सपोर्ट की जरूरत है, तो वहां पे उसको लीगल सपोर्ट भी मिल सके। ठीक। अच्छा, फैमिली प्लानिंग के हवाले से अगर मैं बात करूं कि अमूमन जो ख़वातीन होती हैं वो किसी किस्म की मेडिसिन, इंजेक्शन, इससे वो गुरेज करना चाहती हैं, वो कहती हैं कि नहीं इससे प्रॉब्लम हो जाता है, वेट बढ़ जाता है,
کیونکہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ ایک آ گیا کہ ویٹ کم کرنا ہے, ویٹ کم, ہاں اس کے لیے انہیں لگتا ہے کہ اس طرح کی میڈیسن جو فیملی پلاننگ کے لیے یوز ہوتی ہے اس میں ویٹ بڑھ جاتا ہے, تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں فیملی پلاننگ کی میڈیسن موسٹلی ہارمونس ہوتے ہیں. ہارمونس ڈیفینیٹلی وہی ہارمون ہے جو آلریڈی ہماری باڈی میں تو ہے, لیکن تھوڑی سی کوانٹٹی اس میں مقدار میں. تو جب ہمارے پاس فیمیلس آتی ہیں تو میرے اپنے ایکسپیرینس, آج کل جو آج کل تو بہت سے ماڈرن میتھڈ آ گئے ہیں, تو ان میں نہ ہونے کے برابر میڈیسن ہے, اور اتنے وہ سلو اور سسٹینڈ ریلیز ہوتا ہے کہ اس میں اتنا چانس نہیں ہوتا ویٹ گین کا, اور بہت کم ہے. لیکن ہاں ٹیبلیٹس اور انجیکشن میں تھوڑا بہت ہے. لیکن اس کے ساتھ پھر یہ ہے کہ ہمارے یہاں موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ عورت جب فیملی پلاننگ کی میڈیسن لیتی ہے یا کوئی فیملی پلاننگ میتھڈ یوز کرتی ہے, تو پھر اس کے جسم میں جو بھی ایشو ہوتا ہے وہ اس سے کنسرن ہو جاتی ہے کہ جی جو کچھ بھی ہوا وہ اس کی وجہ سے ہوا, اس کی وجہ سے ہوا, کچھ اور نہیں ہو سکتا. یہ سب فیملی پلاننگ کیا ہے. اب زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ جب وہ فیملی پلاننگ لیتی ہیں تو ڈیفینیٹلی پریگننسی سے ان کی پروٹیکشن ہو جاتی ہے, تو پھر وہ بالکل ریلیکس ہو جاتی ہیں. پھر وہ اپنی ڈائٹ اور ملٹیپل چیزوں پہ کوئی خیال نہیں کرتی, تو جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ویٹ گین کی ٹینڈنسی ان کی آلریڈی باڈی میں ہوتی ہے, پھر اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو ہمارے پاس جب زیادہ تر آتی ہیں اس میں جو کہ ہم تھوڑے سے پیرامیٹرز ہیں, ہم ان کو سمجھا دیتے ہیں کچھ میتھڈ دینے کے کہ اگر اتنے سے اتنے عرصے میں اتنا ویٹ اگر آپ کا گین ہو رہا ہے تو ہمارے پاس آ جائیں. پھر ہم کو تھوڑا سا ان کو چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ واقعی ہمارے میتھڈ کی جیسے ہوتا ہے, تو ہم ان کو کوئی آلٹرنیٹ میتھڈ دے دیتے ہیں. لیکن زیادہ تر کاؤنسلنگ ہوتی ہے, ہم ان کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں کہ صرف میتھڈ کے ساتھ اپنی ڈائٹ, اپنی جو روٹین ہے وہ بھی ہیلدی رکھی جائے. تو اتنا زیادہ افیکٹ نہیں ہے آج کل, اتنا نہیں ہے, کیونکہ ماڈرن میتھڈ میں میڈیسن کا جو مقدار ہے وہ بہت کم ہے, تو اس کی سائیڈ افیکٹ بھی بہت کم ہے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. آپ دونوں نے بہت اچھا پروگرام میں ہمارے دیکھنے والوں کو ہر سوال کا بہت اچھا جواب دیا, اور یقیناً کافی ساری باتیں جو ایسی ہیں شاید اس کے جواب میں دیتی تو اتنے اچھے انداز میں نہ سمجھ پاتے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, آپ دیکھ لیتے ہیں ہمارا پروگرام آگاہی, یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی ہوسٹ انیشا کو دیں اجازت, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.